बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज जिस बीमारी के बारे में मैं बात करने जा रही हूँ वो एक रेयर बीमारी है और अक्सर जो यंग ख़वातीन हैं वो इससे इफ़ेक्ट होती हैं। यानी कि ये लड़कियों की या नौजवान ख़वातीन की बीमारी है, लेकिन ये इतनी ज़्यादा कॉमन तो नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि इसकी अलामात और इसकी तशख़ीस के बारे में ज़रूर तमाम लोगों को पता हो, क्योंकि इसका ट्रीटमेंट थोड़ा सा मुश्किल भी होता है और अगर इसको बर वक्त तशख़ीस ना की जाए और ट्रीट ना किया जाए तो खुदा ना खास्ता पेशेंट की जान भी जा सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि हम इसके बारे में लोगों को पता हो, और अगर खुदा ना खास्ता किसी किस्म की अलामात जो हैं वो इस बीमारी से मुतल्लिक अगर पेशेंट में ज़ाहिर हों तो वो बर वक्त जो है वो तिब्बी रहनुमाई हासिल कर सके। मेरा नाम डॉक्टर मुनज़्ज़र रहमान है और आज की वीडियो में मैं बात करूंगी SLE या सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस के बारे में। SLE एक जो है रेयर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, यानी कि ये एक मौरूसी बीमारी है जिसमें इंसान के अपने जिस्म के अंदर ही अपने ऑर्गन्स के मुख्तलिफ सिस्टम्स के खिलाफ जो है वो इंसान का जो मुदाफ़ती निज़ाम है उसके अंदर एंटीबॉडीज़ पैदा हो जाती हैं, और वो एंटीबॉडीज़ तकरीबन तमाम जो हमारी सिस्टम्स हैं बॉडी के उनको इफ़ेक्ट करती हैं। क्योंकि अगर थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाए तो ये इसका जो वर्ड है SLE सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस, ये बेसिकली निकला है लैटिन या लातीनी ज़ुबान से, यानी कि सिस्टेमिक मीन्स के आपके सिस्टम या आपके मुख्तलिफ जो निज़ाम हैं जिस्म के वो, और ल्यूपस कहते हैं वुल्फ को या जो भेड़िया होता है उसके बाइट को। यानी कि जब वुल्फ बाइट होता है तो जो स्किन की एक रेड कलर की डिस्कलरेशन हो जाती है, यानी जब भेड़िए के काटने से जो जिल्द का सुर्खी माइल रंगत होती है उसकी वजह से इसको नाम दिया गया एरिथेमा यानी रेडनेस का। तो SLE बेसिकली एक ऐसी बीमारी है जिसमें स्किन की बहुत सारी चेंजेस जो है वो आती हैं। आगे चल के मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि पेशेंट की स्किन के अंदर किस तरह की चेंजेस जो है वो आ सकती हैं। अब जनाब, जब हम SLE की डायग्नोसिस की या तशख़ीस की बात करते हैं, या अगर डॉक्टर को डाउट होता है कि पेशेंट जो है उसमें SLE है, तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि ये ख़ास तौर पे जो 25 से 40 साल के दरमियान की उम्र की ख़वातीन होती हैं या 25 से तकरीबन 45 साल की एज की ख़वातीन हैं उनको इफ़ेक्ट करती है। यानी कि जो रिप्रोडक्टिव एज में या जो चाइल्ड बेयरिंग एज में ख़वातीन होती हैं, यंग फीमेल्स होती हैं, उनके अंदर ये बीमारी जो है वो देखने में आई है। मर्दों में ये इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं है। तो सबसे पहले तो इसका एक डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है कि इसके डायग्नोसिस के लिए पेशेंट के अंदर 11 में से कम से कम 4 अलामात मौजूद होनी चाहिए। वो 11 अलामात में 1 बाय 1 कोशिश करती हूँ कि जल्दी से आपको बता दूँ। उसमें सबसे पहले हम स्किन की अलामात देखते हैं। पेशेंट जो है वो उसको फोटो सेंसिटिविटी होती है, यानी कि UV लाइट है जो अल्ट्रावायलेट लाइट है जो कि सन की या सूरज की जो अल्ट्रा वायलेट शुआएँ हैं उनसे पेशेंट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, और जब भी वो उसका सनलाइट को एक्सपोजर होता है, यानी कि धूप में जब मरीज़ जाता है तो उसकी स्किन में बर्निंग, इचिंग, हारिश वगैरह शुरू हो जाती है, और मरीज़ जो है उसकी स्किन की या जो चेहरे की और हाथों पैरों की रंगत जो है वो लाल होना शुरू हो जाती है और उसको इचिंग महसूस होती है। तो ये इसकी बहुत बड़ी एक जो है ये काफ़ी कॉमन सिम्टम है। उसके अलावा एक बटरफ्लाई या मेलर रैश जो है वो इसका बहुत इंपॉर्टेंट डायग्नोस्टिक साइन है, जो कि एक्चुअली चेहरे के ऊपर एक बटरफ्लाई या एक जो तितली की मानिंद एक हमें रैश नज़र आता है, जो कि तकरीबन आपके पेशेंट के गालों में और आंखों से नीचे जो है वो नज़र आता है। इस तरह से डिस्कॉइड रैश भी हो सकता है, जो कि डिस्क शेप या राउंड शेप रैश जो है वो जिसम में किसी भी हिस्से में हो सकता है। तो ये कुछ स्किन की चेंजेस हैं। और इसके अलावा स्किन में वेस्कुलाइटिस बहुत कॉमन है, यानी कि जो हमारी जिल्द की जो रगें हैं या जो वेसल्स हैं उनके अंदर एक इन्फ्लेमेशन या वर्म आ जाता है और फिर वो सुर्ख होना शुरू हो जाती है, जिस वजह से स्किन के या जिल्द के मुख्तलिफ हिस्से जो हैं वो रेडनेस उनके अंदर आ जाती है, वो लाल होना शुरू हो जाते हैं। तो ये कुछ स्किन चेंजेस आती हैं। फिर उसके बाद हाथों पैरों की जो रंगत है वो लाल भी हो सकती है, वाइट हो सकती है, और उसके अलावा हाथ जो है वो सुन हो सकते हैं और स्वेलिंग भी हो सकती है उनके अंदर। तो ये कुछ अलामात हैं जो कि हमें अपरेंटली या ज़ाहिरी तौर पर नज़र आती हैं। और फिर जनाब पेशेंट के, क्योंकि मैंने जैसे इब्तिदा में बताया कि
مریض کو سارے ہی سسٹمز جو ہے وہ افیکٹ ہوتے ہیں، تو اس کے تقریباً 1 بائی 1 اگر ہم دیکھیں تو اس کے جسم کے تمام جو سسٹمز ہیں ان پہ افیکٹ آ رہا ہوتا ہے، جیسے کہ کڈنیز کے اندر جو ہے وہ چینجز آ سکتی ہیں، اس کے رینل فنکشنز ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، گلومیرولونیفرائٹس یا پرولیفریٹیو گلومیرولونیفرائٹس اس کو کہا جاتا ہے، جس میں اس کے یورین کا ٹیسٹ کروانا، جو یورین آ رہی ہے یورین انالیسس کروانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس میں پروٹین بھی آ سکتی ہے، کرسٹلز اور کاسٹ جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ پھر جناب لنگس کے اندر یا پھیپھڑوں کے اندر جو تبدیلی آتی ہے، وہ جو لنگس کی جھلی ہوتی ہے اس کے اندر اس کی انفلیمیشن یا اس کا ورم ہو سکتا ہے، جس کو پلورائٹس کا نام دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے جو دل کا یا جو ہارٹ کے جو بیرونی سطح یا جھلی ہے، جس کو ہم مایوکارڈیم کہتے ہیں یا انڈوکارڈیم، جو اس کے اندرونی سطح ہوتی ہے، وہاں پہ بھی اس طرح سے انفلیمیشن ہو سکتی ہے، اور پھر پیریکارڈائٹس جو ہے وہ پیشنٹ میں انڈوکارڈائٹس ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ بہت سیریس بیماری ہے جو کہ آپ کی پھیپھڑوں کو اور دل کو بھی متاثر کرتی ہے۔ پھر جناب پیشنٹ کو ایک بہت کامن سمٹم جو اکثر خواتین جس کی کمپلین کرتی ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو آرتھرالجیاز یا جوڑوں کے درد کی تکلیف ہوتی ہے، اور یہ جوڑوں کا درد جو ہے یہ 2 یا 2 سے زائد جوڑوں میں ہو سکتا ہے، اور اس کے منہ کے اندر اورل السرز بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ علامات ہیں، اور کیونکہ سارے ہی سسٹمز افیکٹ ہو رہے ہیں ایسے لی سے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا برین ہے یا جو دماغ ہے اس کے اوپر بھی اثرات ہوتے ہیں، اور وہاں پہ سائیکوسس کا جو ہے بہت زیادہ شکایت دیکھنے کو ملتی ہے، اور پیشنٹ کو فٹس پڑ سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو جس طرح مرگی کے دورے ہوتے ہیں اس طرح کے فٹس اس کو آ سکتے ہیں۔ تو یہ کافی ساری علامات ہیں، اور یہی علامات کو دیکھتے ہوئے انہی علامات کو دیکھتے ہوئے اس کا ڈائگنوسس کیا جاتا ہے۔ اس طرح سے ان کرائٹیریا کو فالو کرتے ہوئے تقریباً اگر ان میں سے 4 علامات موجود ہوں تو پھر آپ ایس ایل ای جو ہے ڈائگنوز کریں گے، اور پھر اپنے ڈائگنوسس کو مزید کنفرم کرنے کے لیے ڈاکٹر جو ہے وہ کچھ ٹیسٹ جو ہے آپ کے کروائیں گے، کیونکہ یہ اینٹی باڈیز کا مسئلہ ہے، تو اس میں اینٹی باڈیز جو ہے یا پیشنٹ کا امیون پروفائل جو ہے وہ چیک کیا جائے گا، جس میں اینٹی ڈی این اے اینٹی باڈیز اور اینٹی نیوکلیئر اینٹی باڈیز کروائی جاتی ہیں، اور اینٹی اسمتھ اینٹیجن اینٹی باڈیز بھی اس میں کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں، اور اینٹی فاسفولیپڈ اینٹی باڈیز، یہ 4 قسم کی اینٹی باڈیز دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے جو کہ پیشنٹ میں پازیٹیو آ سکتی ہیں۔ پھر ڈائگنوسس کے بعد جناب یہ ڈاکٹر یہ ڈیفینیٹلی کلاسیفائی کرتے ہیں کہ اس کی بیماری کی نوعیت کیا ہے، کیا یہ مائلڈ یا کم درجے کی ہے، یا پھر یہ ماڈریٹ ہے یا سویئر ہے، یعنی بیماری کی شدت کس طرح کی ہے۔ جو مائلڈ بیماری ہوتی ہے یا جو کم شدت والی بیماری ہے اس کے لیے تو ڈیفینیٹلی مریض کو کچھ پین کلرز وغیرہ دیے جاتے ہیں، پیراڈول اور اس طرح کے ڈائکلورین یا اس طرح کی جو مختلف میڈیسنس ہیں وہ دی جاتی ہیں، اور ساتھ میں اسٹیرائڈز یعنی کہ پریڈنیسون جو ہے وہ 5 ملی گرام جو ہے وہ ٹیبلٹس کچھ مقدار میں دی جاتی ہیں، یعنی کہ 30 سے 40 ملی گرام پر ڈے کے حساب سے جو ہے پیشنٹ کو شروع کروائی جاتی ہیں۔ اس طرح سے ماڈریٹ جو بیماری ہے اس میں پھر آپ ڈیفینیٹلی جو پین کلر ہے وہ دیں گے، اور ساتھ میں جو آپ اسٹیرائڈس دے رہے ہیں اور کچھ امیونو سپریسو ڈرگس دیں گے۔ امیونو سپریسو ڈرگس دوستو وہ ڈرگس ہوتی ہیں جو کہ آپ کے مدافعتی نظام کو کچھ حد تک سلو ڈاؤن کرنے میں مدد کرتی ہے، یعنی کہ آپ کا جو امیون سسٹم ہے اس کو سلو کرتی ہیں، کیونکہ اس بیماری میں بیسیکلی آپ کا امیون سسٹم ہی اٹیک کر رہا ہوتا ہے اور وہی اینٹی باڈیز بنا رہا ہوتا ہے اپنے ہی آرگنس کی خلاف، تو اس لیے اس کو سلو ڈاؤن کرنے کے لیے امیونو سپریسو ڈرگس دی جاتی ہیں، جس میں مختلف قسم کے آپشنز ہمارے پاس اویلیبل ہیں، جیسے میتھوٹریکسیٹ ہے، سائکلوفاسفامائڈ ہے، ایزاتھیوپرین وغیرہ ہے۔ ان کی ڈوز جو ہے وہ ڈاکٹر پراپر طریقے سے ایڈجسٹ کر کے آپ کو دے سکتے ہیں۔ پھر اگر بیماری بہت شدید نوعیت کی ہے تو کیونکہ یہ بیماری جان لیوا بھی ہو سکتی ہے، تو اس کو بہت زیادہ اچھی طریقے سے ڈائگنوز کرنا اور ٹریٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اس سے صورتحال میں پھر جو اسٹیرائڈس ہیں وہ ہم انجیکٹیبل فارم میں دیں گے، یعنی کہ سولومیڈرول جو ہے وہ انجیکشن فارم میں دی جاتی ہے، اور اس کی ڈوز بھی پر کلو گرام باڈی ویٹ کے حساب سے جو ہے وہ ایڈجسٹ کی جاتی ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ میتھوٹریکسیٹ یا سائکلوفاسفامائڈ جو ہے وہ انجیکشن فارم میں دی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ جو ہے
اس بیماری کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. لیکن دوستوں یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ آپ کیونکہ امیونو سپریسیوز لے رہے ہیں تو اس سے جن بھی پیشنٹس میں امیونو سپریسیو ڈرگز یا امیونٹی کو کم کرنے والی دوائیں دی جاتی ہیں ان میں پھر انفیکشن سپر ایڈڈ انفیکشنس ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو ایسے مریضوں کو پھر بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے اور بہت پیشنٹ کو یہ ایڈوائز کرنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ پھر اپنی ہائیجین کا اور اپنے جو آؤٹ سائڈ ایکسپوجر ہے اس کا بہت زیادہ خیال رکھیں. ماسک کا استعمال کریں اور صفائی کا خیال رکھیں تاکہ آپ مختلف قسم کے انفیکشن سے بچ سکیں, کیونکہ آپ امیونو سپریسو میڈیسنس جو لے رہے ہیں وہ آپ کے امیون سسٹم کو ظاہر ہے کسی حد تک کمزور کر دیں گی, تو اس سے انفیکشن ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو ایسے مریضوں کو پھر مختلف قسم کے انفیکشن جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. اس کے لیے ان کو گائیڈ کرنا اور ان کو انفیکشن ہونے کی صورت میں پراپرلی ٹریٹ کرنا بہت ضروری ہے. تو یہ کیونکہ ینگ فیمیلز کی ایک ڈیزیز ہے تو اس لیے اس کے بارے میں آگے ہی ہونا میں سمجھتی ہوں کہ بہت ضروری ہے تاکہ اس کو بر وقت ڈائگنوز کیا جا سکے اور ہم پھر مریض کی جان جو ہے وہ بچا سکیں. آئی ہوپ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. مجھے بتائیے گا کہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی کویشچن ہے تو کامنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, اور اگر کسی اور بیماری کے بارے میں آپ بات کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ڈاکٹر منیزہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو. اللہ حافظ.